مولاي صل وسلم دائما ابدا. رمضان کے دنوں کی دعائیں، 14ویں دن کی دعا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم لا تؤاخذني فيه بالافراط واقلني فيه من الخطايا والحفوات ولا تجعلني فيه غرزا للبلايا والآفات بعزتك يا عز المسلمين. يا الله تو آج کے دن مجھ سے لغزشوں کا مؤاخذہ نہ کرنا اور آج کے دن مجھے تمام خطاؤں اور غلطیوں سے بچا لینا اور آج کے دن مجھے بلاؤں اور آفتوں کا ہدف قرار نہ دینا. تجھے اپنی عزت کا واسطہ اے مسلمانوں کی عزت. آمین یا رب العالمین.